الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صدر اجلاس حضرت بنوری صاحب صدر جماعت و دیگر علماء کرام محترم بزرگوں اور عزیز دوستو 17 جولائی 1986 ہم یہاں لی مارکیٹ کراچی میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں دراصل جیسا کہ ابھی برادر مکرم نے فرمایا ہمیں لسویلا بلوچستان میں منعقدہ 2 روزہ سیرت کانفرنس میں شرکت کے لیے کراچی سے گزرنا تھا تو یہاں کے احباب نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ پروگرام ترتیب دے دیا عظمت قرآن کانفرنس کے عنوان سے احباب چاہتے تھے کہ یہ اوپن پلیس باہر روڈ پر ہوتا لیکن یہ احباب کو معلوم نہیں ہے کہ عظمت قرآن کانفرنس کے لیے یہ روڈ نہیں ہے قرآن کریم اس ملک میں کتنا آزاد ہے یہ آج کی کانفرنس
بزبان حال بتا رہی ہے. کہ باہر روڈ پر قرآن کریم کی عظمت بیان کرنے کے لیے کانفرنس کے انعقاد کی اجازت نہ مل سکی. میں سچی بات کہتا ہوں آپ سے, ابھی حضرت بلوی صاحب سے بھی اور برادر محترم سے بھی میں کہہ رہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو احتجاجاً آج کے اس پروگرام کو ملتوی کر دیا جائے اور میں بیان نہ کروں. لیکن ہمارے دوستوں نے آپ کی تشریف آوری کو ملحوظ رکھتے ہوئے میری اس تجویز کو قبول نہ کیا کہ جو آباد دور دراز سے تشریف لائے ان کے احساسات کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. چنانچہ ہم سب دار العمل میں جمع ہو گئے ہیں, اللہ کا گھر ہماری آخری پناہ گاہ ہے. لیکن جب تک کہ اس ملک کے شاہراہوں, سڑکوں اور پارکوں میں قرآن کریم کی عظمت بیان کرنے کی کھلی آزادی نہیں ہوگی, اس وقت تک اسلامائزیشن کے دعوے سراسر جھوٹ اور دھوکے کے سوا کچھ نہیں. اور یا پھر اجازت ان لوگوں کو ملے کہ جو تمہارے وفادار ہوں, جو تمہاری ہاں میں ہاں ملائیں اور تمہیں مذہبی سپورٹ فراہم کریں کہ جب تمہاری کرسی خطرے میں ہو تو ادھر سے اسلامائزیشن کے حسین باغ سبز باغ لے کر وہ تشریف لے آئیں. بہرحال اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم حق و صداقت کا پیغام تعزیز بلند کرتے رہیں. عزیز دوستو, مجھ سے پہلے برادر محترم حضرت دین پوری صاحب نے بڑی وضاحت کے ساتھ قرآن کریم کی عظمت سے متعلق آپ سے گفتگو فرمائی. کتاب اللہ سے ایک مختصر سا حصہ جو ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا, حق تعالیٰ کا ارشاد ہے, تاکید کے انداز میں قرآن ہی وہ راستہ دکھاتا ہے کہ جو بالکل سیدھا ہے. قرآن کے علاوہ اگر آپ یا بنی نو انسان میں سے کوئی طبقہ کسی نقطہ نظر سے یہ توقع رکھتا ہے کہ وہ راہ راست کی طرف رہنمائی کرے گا تو یہ سراسر خوش فہمی ہے. راہ راست کی طرف مؤثر رہنمائی, دائمی قیادت صرف قرآن کریم کرتا ہے. اور اس کی رہنمائی میں جو تنکے بھی شامل ہوئے تو وہ شہتیر بن گئے. وہ قوم کہ جس کی پتیاں انسانی تاریخ کا دردناک باب بنتی تھیں, جب وہ قوم قرآن کو رہنما بناتی ہے تو پھر اسے وہ بلندیاں حاصل ہوتی ہیں کہ اللہ کے فرشتے بھی ان پر رشک کرتے ہیں. اللہ اللہ, قرآن کریم کے رہنمائی کے زیر سایہ
قوم نے اپنی دنیا سواری اور اپنی عقبہ کے لیے تیاری کی. اس قوم کی کامیابی میں کوئی شک نہیں. علم انسانیت کے لیے عروج کا نقطۂ اول بھی ہے اور نقطۂ آخر بھی. خلق الانسان علمہ البیان. انسانی تخلیق کے بعد حق تعالی نے جو انسان پر کرم کیا وہ یہ کہ اسے علم کی دولت سے نوازا. وہ علم جو انسان کو بلندیوں تک پہنچاتا ہے وہ لاڈمی کالے کا نظام نہیں ہے. وہ علم وہ نہیں ہے جس سے جہاز بنانا سیکھا جائے, جس سے کمپیوٹر بنانا سیکھا جائے, جس سے کاریں بنانا سیکھا جائے, جس سے ٹیلی فون بنانا سیکھا جائے. جس کو عصر حاضر میں, عصر حاضر کی اصطلاح میں سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم کہتے ہیں. سائنس اور ٹیکنالوجی کے علم نے بے شک انسان کے معدے کو تسکین فراہم کی ہے, انسان کے جسمانی تقاضوں کو تسکین فراہم کی ہے, لیکن میں الزام لگاتا ہوں کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے علم نے انسان کے ضمیر کو افلاس میں مبتلا کر دیا, انسان کی روحانیت کو. سائنس اور ٹیکنالوجی نے افلاس میں مبتلا کیا. یہی وجہ ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی جس قدر بڑھتی چلی جا رہی ہے انسان کا اضطراب اسی نسبت سے بڑھتا چلا جا رہا ہے. یورپ کو یہ دعویٰ ہے کہ اس نے سائنس اور ٹیکنالوجی میں سب سے زیادہ کمال حاصل کیا, اور میں الزام لگاتا ہوں کہ سب سے زیادہ آج اگر بے قرار ہے سکون کی تلاش میں تو وہ یورپ. ہیروئن کھاتے ہیں سکون تلاش کرنے کے لیے. انجیکشن لگواتے ہیں سکون کی حوث میں. چرس پیتے ہیں سکون کی حوث میں. نہ معلوم کیا کیا کچھ کرتے ہیں. انہوں نے لوہے اور فولاد کا منو نہیں تنو وزنی ڈھانچہ فضاؤں میں اڑایا, اسے ہزاروں میل اوپر لے گئے. انہوں نے ہزاروں میل کے فاصلوں کو منٹوں سیکنڈوں میں احاطہ کر دیا. کراچی میں بیٹھ کر آپ نیو یارک بات کرتے ہیں سیکنڈوں میں, واشنگٹن بات کرتے ہیں, لندن بات کرتے ہیں, ماسکو بات کرتے ہیں, پیکنگ بات کرتے ہیں, پوری دنیا ایک محلہ نظر آتی. جو فاصلے سالوں میں طے ہوتے تھے وہ مہینوں میں طے ہونے لگے ہیں, جو مہینوں میں ہوتے تھے وہ دنوں میں, اور جو دنوں میں ہوتے تھے وہ گھنٹوں میں اور منٹوں میں طے ہونے لگے ہیں. لیکن جغرافیائی طور پر انسان جتنا سمٹ گیا, روحانی اور فکری لحاظ سے انسان اتنا دور ہو گیا ایک دوسرے سے, لہذا یہ فنی علوم جو ہیں اگر اس میں کسی نے کمال حاصل کیا ہے تو وہ انسانیت کے مقاصد کی تکمیل تو بڑی بات ہے, انسانیت کے مقاصد کی تفہیم بھی اسے حاصل نہیں ہوگی. انسانی مقاصد کی تفہیم اور تکمیل کے لیے جو علم مکمل رہنمائی کرتا ہے وہ علم ہے
قرآن کا مہیا کردہ ہے. اقرأ بسم ربک الذی خلق. یہ اس علم کا حرف اول ہے جو قلب رسول پہ اترا. سب سے پہلا جملہ اقرأ بسم ربک الذی خلق. پڑھو محمد اس کا نام لے کر پڑھو جو تیرا رب ہے اور جس نے تجھے پیدا کیا. توحید جو ہے نا, توحید یہ اساس ہے اسلامی فکر کی. جب علم کا آغاز ہوگا تو توحید سے, اور جب علم کی تکمیل ہوگی تو توحید سے. ارباب علم و دانش کے لیے ایک بات اور بھی کہتا جاؤں, اگر انسانیت مربوط ہونا چاہے گی تو توحید سے. اگر وحدت و یگانگت کا تصور قائم کرنا ہوگا تو توحید سے ہوگا. توحید میں ایکا ہے اور شرک ریزہ ریزہ کر دیتا ہے. چنانچہ جب سے توحید کے فکر میں شرک کے جراثیم آئے ہیں اس وقت سے یہ امت ریزہ ریزہ ہو گئی. اتحاد قائم نہ رہا. آج بھی اگر آپ اتحاد چاہتے ہیں تو چن چن کر شرک کے جراثیم کا خاتمہ کرنا ہوگا. قرآن کریم سب سے بڑا علم کا خزانہ ہے. اور عزیز نوجوانوں, آپ کو ایک بات کہتا ہوں, علم دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے. اس طاقت کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا, کیونکہ علم براہ راست حق تعالیٰ کا عطیہ ہے انسانیت کے لیے. سب سے بڑی قوت ہے. اور قرآن اس علم کا سب سے بڑا محور ہے. اور چونکہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا تو رحمت عالم سب سے بڑے اس علم کے عالم ہیں. جس طرح حضور اکرم خاتم النبیین ہیں, جس طرح امام المرسلین ہیں, اسی طرح رحمت عالم امام العلماء بھی ہیں, امام المجاہدین بھی. لیکن قرآنی اطلاع کے مطابق کچھ راز ایسے بھی ہیں کہ جو اللہ نے اپنے نبی کو بھی نہیں بتایا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم امام العلماء ہیں, جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں. اس آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی علمی وسعت کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. لیکن قرآنی اطلاع کے مطابق کچھ راز ایسے بھی ہیں کہ جو اللہ نے اپنے محبوب کو بھی نہیں بتایا. چنانچہ تاکید کے لہجے میں قرآن کریم نے یہ حقیقت واضح کی. فرمایا ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ
عليم خبير. یقینا، یہ ان حرف تاکید ہے، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ اپنی بات کو مؤکد کرنے کے لیے ان حروف کے استعمال کی ضرورت محسوس کرتا، لیکن یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے اپنی بات کو مؤکد کیا تاکہ ہمیں آسانی سے سمجھ میں آ جائے. اگر آپ اجازت دیں تو یوں عرض کروں کہ عزم کے بیمار میدے میں آسانی سے یہ حقیقت سمجھ میں عزم ہو جائے. فرما بالیقین، اللہ ہی کے پاس قیامت کے قائم ہونے، قیامت کے واقع ہونے کی اس گھڑی کا علم کے جس گھڑی میں قیامت واقع ہوگی. دنیا والوں میں سے اللہ نے کسی کو یہ علم نہیں دیا، وہی جانتا ہے کس گھڑی قیامت واقع ہونے والی ہے. راز کسی کو نہیں بتایا گیا، اپنے پاس ہی رکھا اس نے. ہاں، علامتیں اور قیامت کے قرب کی نشانیاں وہ بتا دی گئی، سرخ آندھیاں آئیں گی جو آ چکی، اب تو سیاہ رنگ کی بارش ہوتی. میں تو ان دنوں کنیڈا گیا ہوا تھا، یہاں فون پر احباب نے مجھے بتایا تھا کہ یہ خبر لگی ہے کہ پڑوسی ملک میں کالے رنگ کا میہ برسا، لوگوں کے چہرے سیاہ ہو گئے، اور اتفاق سے وہ ملک ہی ایسا ہے کہ جس سے سیاہی سے خصوصی تعلق ہے. قرب قیامت کی علامتیں، تجارت میں دیانت نہیں رہے گی، تعلقات میں وفا نہیں رہے گی، جوانی میں غیرت نہیں رہے گی، عورت میں حیا نہیں رہے گی، زلزلے آئیں گے دھرتی کانپے گی، زمین کانپ کانپ کر کبھی اشارہ کرے گی، اولاد آدم کے چونچلے دیکھ کر کہ اب تم قابل برداشت نہیں رہے ہو. یہ علامات بتائی گئی. لیکن کس کھڑی قیامت واقع ہوگی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. قرآن کریم نے دوسرا دعویٰ کیا، وہ یو نزل الغیب، بعد و بارہ کے تمام نظام کی جزیات کو اور کلیات کو جاننے والا بھی وہی ہے. شارح قرآن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب دھرتی کے سینے پر بارش برستی ہے تو بارش کا ایک ایک قطرہ اس کے علم کا برہان بن کر اترتا ہے، اور وہی جانتا ہے. فرمایا یعلم ما فی الارحام، ساری دنیا کی
ماں کے پیٹ میں پلنے والے بچوں کا مستقبل بھی اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. شکم مادر میں پلنے والا جنین, ماں کے پیٹ میں پرورش پانے والا بچہ پیدا ہو کر کیا بنے گا؟ شقی ہوگا کہ سعید, وفادار ہوگا کہ غدار, نمک حلال ہوگا کہ نمک حرام, ہدایت پر چلے گا کہ ضلالت پر, عالم بنے گا کہ ان پڑھ, مجاہد بنے گا یا مجاور, یکجائی ہوگا کہ ہر جائی, آستانہ پرست بنے گا کہ خدا پرست, نیک بخت ہوگا یا بدبخت, اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. والدین کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارا بچہ 20 سال کے بعد کیا بنے گا. جس کی ولادت پہ خوشیاں منائی, کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ باپ اس کی بد کرداری سے اکتا کر ماتھا پیٹتا ہے کہ اے کاش یہ پیدا ہی نہ ہوتا. وہی جانتا. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, فرمایا وما تدری نفس ماذا تکسب غدا, کل کسی کے ہاتھوں سے کیا ہونے والا ہے یہ بھی فرش زمین پر کوئی نہیں جانتا, عرش والا ہی جانتا ہے کل کیا ہونے والا ہے. کون جانتا ہے بھائی؟ بند ہو سکتے ہیں. اور قرآن کریم اتنا حساس ہے اس معاملے میں عزیز دوستو, اللہ آپ کو قرآن کریم کی سمجھ نصیب فرمائے. اجمی افکار سے بچائے اور قرآن کی صحیح حق تعالی سمجھ اور اس پر عمل کی توفیق مرحمت فرمائے. کل کی باتیں کون جانتا ہے؟ قرآن کتنا حساس ہے اس معاملے میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کا جواب دینے کے لیے, ایک سوال کا جواب دینے کے لیے کل کا وعدہ کیا تھا انشاءاللہ کہے بغیر, وہی کا سلسلہ رک گیا اور حاسدین نے تانا زمین کی. حاسدین انگشت برداری کر رہے ہیں کہ کل کا وعدہ کیا تھا, ایک دن کا وعدہ کیا تھا جواب دینے کے لیے, ہفتے گزر رہے ہیں جواب ہی نہیں بن پڑا. حق تعالیٰ کی طرف سے جواب بھی آیا لیکن وہی بند ہونے کی وجہ بتائی گئی. فرمایا لا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ. میرے پیغمبر, آپ جب آنے والی کل سے متعلق کوئی وعدہ کیا کریں تو انشاءاللہ کہے بغیر نہ کیا کریں. یہ نہ کہا کیجئے کہ میں بتاؤں گا, بلکہ یوں کہا کیجئے کہ اگر میرے اللہ نے چاہا تو بتاؤں گا. اس لیے کہ آنے والی کل میں کیا ہونے والا ہے عرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا, عرش والا ہی جانتا ہے. عالم ما کان وما یکون کون ہے؟ عفیفہ کائنات, مخدومۃ المسلمین, ام المؤمنین,
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر منافقین نے الزام تراشی کی اور بد زبانی کی. ہفتوں یہ عفیفہ اشک بہار رہی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ بھی حزن و ملال چھایا رہا. لیکن جب تک وحی نے یہ عقدہ حل نہیں کیا, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نہ اپنے حزن کا ازالہ کر سکے نہ عائشہ کے آنسوؤں کا ازالہ کر سکے. وہ رو رہی ہے, سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم بے قرار ہیں, وہی اتری تو یہ عقدہ حل ہوا. بنو سلیم کے کچھ قبائل نجد کے علاقہ میں آباد تھے, جن کا رئیس تھا عامر بن طفیل. لیڈری کا جنون تھا بیچارے میں. کنگ آف دی عرب بننا چاہتا تھا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا پروگرام دنیا کے سامنے پیش ہوا تو قاضی بن اشرف اور عامر جیسے بہت سارے متکبرین کی امیدوں پہ پانی پھرا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر کہنے لگا, اگر آپ چاہیں تو مصالحت کر لیں, اور مصالحت کے لیے میں جو شرائط لایا ہوں, کمپرومائزنگ فارمولہ لایا ہوں, وہ یہ ہے کہ شہروں پر میری حکومت چلے, دیہاتوں میں آپ کی. خراج مشورے سے خرچ ہو, آپ مجھے اپنا ولی عہد نامزد کر دیں. 80 سال کا بوڑھا ولی عہد بننے کا شوق, وہ بھی پیغمبر کا. پھر دھمکی دی اور کہا, اگر آپ میری یہ باتیں نہ مانیں گے تو میں قبائلی درندوں کا ایک مسلح لشکر لے کر آؤں گا, آپ پہ یلغار کروں گا, چین سے بیٹھنے نہیں دوں گا آپ کو. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, فرمایا, عامر تو نے مجھے سمجھا ہی نہیں, میں بادشاہتیں تقسیم کرنے کے لیے نہیں آیا, میں تو مظلوموں کے آنسو پوچھنے کے لیے آیا. میں مظلوموں کے آنسو پوچھنے کے لیے آیا ہوں. مجھے نہیں, یہ دروازے کیوں نہیں بند کرتے, یہ صرف دروازے بند کرتے ہیں. تم نے مجھے سمجھا ہی نہیں. اللہ کا رسول ہوں میں صلی اللہ علیہ وسلم, یہی تمہاری دھمکی؟ تمہارے ترکش میں جتنے تیر ہیں چلا لو, جو کچھ کر سکتے ہو کر لو, میں اپنے راستے سے نہیں ہٹوں گا, اپنی منزل کی طرف بڑھتا رہوں گا, اور راہ حق میں پیش آنے والی ساری تلخیاں گوارا کرنے کا فیصلہ کر چکا ہوں. عامر تم جاؤ, جو کچھ کر سکتے ہو کر لو. یہ بوڑھا متکبر, یہ بوڑھا بدماش دھمکیاں دیتا ہوا چلا گیا, اور علاقہ نجد میں جا کر اس نے ایک پلان بنایا اسلام اور قائد اسلام کو نقصان پہنچانے کا.
اپنے اس پلان کے تحت اس نے ایک وفد بھیجا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں. اس وفد نے درخواست کی کہ علاقہ نجد میں بنو سلیم آباد ہیں, صدیوں سے جہالت کی زندگی گزار رہے ہیں, اب وہ چاہتے ہیں کہ اسلام کے دامن رحمت میں پناہ لیں, آپ ایک تبلیغی جماعت تشکیل دے کر بھیجئے تاکہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں اور جہالت سے لوگ نجات پائیں, انسان کی ہدایت کے لیے بے قرار رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا تاخیر جماعت تشکیل دی جس میں 70 افراد کا انتخاب کیا گیا. اور چونکہ علاقہ غیر میں بھیجے جانے والے تھے, وہ ان کے انتخاب میں نگاہ رسول نے خاص طور پر یہ ملحوظ رکھا کہ ایسے افراد ہونے چاہیے کہ جن کے کردار سے متاثر ہو کر بنو سلیم والے سب اسلام میں آئے, گویا چن کر متقی عابد اور پرہیزگار مسلمانوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جماعت میں شامل کیا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے تعارف کرایا ہے ان مبلغین اسلام کا کہ کانو یحتتبون بالنہار یصلون باللیل. وہ ایسے لوگ تھے جنہیں اس تبلیغی جماعت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کہ جو کسب معاش کے لیے دن کو لکڑیاں چنتے تھے تاکہ وہ بیچ کر دال روٹی فراہم کریں, اور رات کو عادت بن کر جب مسلح پہ کھڑے ہوتے تھے تو ان کے سجدوں پہ اللہ کے فرشتے رش کرتے. منتخب افراد تھے چنے ہوئے, کانو یقتتبون بالنہار ویصلون باللیل, قرآن کے قاری تھے, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے رضاکار اور فداکار تھے. ان میں سے ایک سفارتی مشن 3 افراد پہ مشتمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منتخب کیا, انہیں خط دیا کہ عامر بن طفیل کو جا کر میرا یہ خط پہنچاؤ اور جو اس کا جواب ملے وہ واپس لے آؤ. اس سفارتی مشن کا لیڈر حضرت حرام ابن ملحان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نامزد کیا. وہ تبلیغی جماعت اپنے منزل کو چلی اور یہ سفارتی مشن عامر بن طفیل کی بستی کی طرف روانہ ہوا. جب عامر کے شہر کے قریب آئے تو سفارتی وفد کے لیڈر حضرت حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 2 ساتھیوں سے کہا تم یہاں ٹھہرو, میں اکیلا جاتا ہوں اس لیے کہ عامر سے مجھے کوئی خیر کی توقع نہیں, وہ بڑا متکبر اور فرعون ذہنیت کا آدمی ہے, ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول کا خط پڑھ کر وہ مشتعل ہو جائے اور مجھے قتل کر دے, تو موت کا سامنا کرنے کے لیے میں اکیلا جاتا ہوں تاکہ تم بچ جاؤ اور پھر صورتحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک جا کر سناؤ. حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالی عنہ عامر بن طفیل کے دربار میں آئے, قبائلی درندوں میں گھرا ہوا بیٹھا تھا, نیزے بھالے تیر کمان اور تلواریں لے کر قبائلی درندے اس کے شاگرد جمع تھے جہالت کے مارے ہوئے. حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور سب سے پہلی خطا یہ ہوئی کہ سر نہ جھکایا. عامر بن طفیل کے دربار کے آداب میں یہ بات شامل تھی کہ جو آئے وہ سر جھکا کے آئے, اور محمد کے چاہنے والے اللہ کے سوا کسی کے آگے سر نہیں جھکایا کرتے. نعرہ
تکبیر، حرام بن عبدالعام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اب مکتوب رسالت عامر بن قتیل کو پیش کیا اور کہا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سفیر ہوں اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خط تمہارے نام بھیجا ہے. اس شقی نے مکتوب رسالت کو سرسری نگاہ سے دیکھا اور پھر کمال دنا تو کمینگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس خط کو ٹکڑے ٹکڑے کیا اور پھر ایک روایت کے مطابق سفیر رسول حضرت حرام ابن ملحان کے منہ پہ وہ دے مارا. صرف یہی نہیں کہ مکتوب رسالت چاک کر دیا بلکہ عقب میں بیٹھے ہوئے ایک درندے کو اشارہ کیا جس نے پیچھے سے نیزہ پھینکا جو سفیر رسول حضرت حرام ابن ملحان کی پشت میں لگا اور سینے سے پار ہو گیا. نیزہ پار ہوا، خون کا فوارہ نکلا تو بخاری شریف کی روایت کے مطابق کال گدے میں ہاکا نظر على وجهه وراثه ثم قال فاستم رب الكعبة. اس مرد حق آگاہ نے خون سے اپنے دونوں نت پھاڑ لیے اور پھر خون شہادت اپنے چہرے پہ ملتے ہوئے سر پہ ملتے ہوئے نعرہ زن ہوا رب کعبہ کی قسم کہ مجھے تو منزل مل گئی، رب کعبہ کی قسم کے میں کامیاب ہو گیا. عامر بن طفیل کے درباریوں نے یہ ادا دیکھی تو چکرا گئے، مر رہا ہے اور کہتا ہے مجھے منزل مل گئی، یہ کیسے لوگ ہیں، یہ موت سے نہیں ڈرتے، موت ان سے ڈرتی ہے. انہیں درباریوں میں سے کچھ لوگ آگے چل کر جب مسلمان ہوئے تو کہنے لگے ہم اظہار تو آج کر رہے ہیں اپنے ایمان کا لیکن در حقیقت ہم اس روز مسلمان ہو گئے تھے، ہمارے ضمیر نے اسی دن اسلام کی صداقتوں کو تسلیم کر لیا تھا جب عامر بن طفیل کے دربار میں سفیر رسول حضرت حرام ابن ملحان نے بوقت شہادت یہ نعرہ لگایا تھا کہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، ہمارے ضمیر نے اسی دن تسلیم کر لیا تھا کہ جن کی شہادت ان کی زندگی کی منزل ہو وہ لوگ کبھی جھوٹے نہیں ہو سکتے اور ان کا مذہب کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. یہ لوگ ہمیشہ معیار ہوا کرتے ہیں حق و صداقت کا، ہمارے ضمیر نے اسی دن مان لیا تھا. عامر بن طفیل کی دہشت آگے بڑھی، اس نے قوالی درندوں کو اشارہ کیا، نیزے پھاڑے، تلواریں تیروں سے لیس، ہزاروں قوالیوں پر مشتمل ایک لشکر جمع کر کے آیا اور ویر روما پر خیمہ زن ان ستر مجاہدین اور مبلغین دین کے لیے آئے تھے، تقریب کے لیے نہیں. یہ مسلح میں نہتے، ان کے پاس نیزے بھالے تلواریں اور تیر و کمان اور ان کے پاس صرف اور صرف رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مثبت پیغام. رات کی تاریخی میں انہوں نے یلغار کی حملہ کیا اور چن چن کر ایک ایک کو تیر و سنا کا نشانہ بنایا. کراچی کے روشن ضمیروں، تاریخ اپنے شاندار ماضی کے ان تابناک کرداروں کو سلام عقیدت پیش کر رہی ہے اور کرتی رہے گی کہ زخموں میں گھائل ہیں، سر سے پاؤں تک خون شہادت میں نہائے ہوئے ہیں لیکن کوئی گھبراہٹ نہیں، جھوم کر مستی میں ہواؤں کو پیغام دیتے ہیں. فرمایا بلغوا عنا قومنا، بلغوا عنا قومنا عنا لقينا ربنا.
انا لقينا ربنا فرضي عنا وارضانا. صحابہ کہتے ہیں پرانی آیات کے بعد سب سے زیادہ جو عبارت ہماری زبان پر مچلتی رہی وہ یہی تھی، دین مولا پر جامع سعادت پینے والے مبلغین کا وہ پیغام تھا جو انہوں نے بوقت شہادت نشر کیا کہ اے ہواؤ، اے طائر قدس، اے اللہ کے فرشتوں، ہمارا یہ حال ہمارے قائد تک پہنچا دو، ہماری برادری تک پہنچا دو، ہمارے بھائیوں تک پہنچا دو. انا لقینا ربنا، کہ ہم نے دیر مونا پر اپنے رب سے ملاقات کی اور یہ ملاقات اتنی کامیاب ہوئی کہ وہ ہم سے راضی ہو گیا، ہم اس سے راضی ہو گئے. ہم نے وفاؤں میں کمی نہ کی، اس نے جزا میں کمی نہ کی. مولانا اگر آپ اجازت دیں تو ایک تطبیق ہو رہی ہے، بالا کوٹ کے دامن میں بھی کچھ شہید سوئے ہوئے ہیں، ان کا بھی ایک پیغام مچل رہا ہے. جب بھی جاتا ہوں ہزارہ کے دورے میں تو بالا کوٹ ضرور جاتا ہوں. شاہ شہید کی قبر اب بھی حریت کا نشان ہے. خدا کی قسم جب شاہ شہید کی قبر کو دیکھتا ہوں تو مجھے عبداللہ ابن زبیر کی والدہ کی زبان سے نکلا ہوا جملہ یاد آتا ہے، اپنے بیٹے کو سولی میں لٹکا ہوا دیکھا، ظالم حکمران کے سامنے کلمہ حق بلند کرنے کی پاداش میں حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تختہ دار سے لٹکایا گیا اور لاش نہیں رہنے دی گئی. ظالم کی اپنی ادائیں ہوتی ہیں، مظلوم کی اپنی. لاش لٹک رہی ہے سولی پر، ماں کو پتا چلا تو اپنے بیٹے کی لاش کو دیکھنے کے لیے آئی، 80 سالہ بوڑھی، اپنے بیٹے کا آخری دیدار کرنے کے لیے آ رہی تھی. ایک دنیا ساتھ ہے، یہ دیکھنے کے لیے تماشائی تو بہت ہوتے ہیں نا، کہ بیٹے کی لاش کو دیکھ کر ایک ماں کا ریئیکشن کیا ہوگا، ماں کا امپریشن کیا ہوگا. یہ منظر دیکھنے کے لیے ہزاروں لوگ آئے ہیں، لیکن یہی تو وہ مائیں تھی، یہی تو وہ مائیں تھی جو تاریخ انسانی کی متاع عزیز بن گئی. جب اپنے بیٹے کی لاش کے سامنے آئی تو کہنے لگی، واہ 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 واہ، شاباش میرے لخت جگر، تو نے میرے دودھ کا حق ادا کر دیا. کتنا اچھا خطیب ہے میرا بیٹا، کتنا اچھا خطیب ہے میرا بیٹا، دیکھو تو سولی پہ لٹکا ہوا ہے لیکن خطبہ دے رہا ہے کہ کٹ جائے، چل جائے، کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن ظالموں کی اطاعت نہ کر قبول. اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ جاتا ہوں تو عبداللہ ابن زبیر کی والدہ کا یہی جملہ یاد آ جاتا ہے. ان کی قبر پہ بھی ایک عبارت لکھی ہوئی ہے، کتبہ نہیں ہے بازار کا، بھائی کتبہ تو وہ ہوتا ہے نا جو پتھر تراشا جائے، سجایا بنایا جائے.
یوں ہی عام سا پتھر لمبا سا کسی نے اٹھایا اور اس پہ یہ عبارت لکھ دی. آج سناؤں آپ کو. اچھا وہ عبارت بھی کسی خوش نویس کی نہیں ہے, یوں ہی روشن ضمیر کی ہے, کاتب کی لکھی ہوئی عبارت نہیں ہے وہ کسی خوش نویس کی, یوں ہی لکھی ہوئی ہے بس قلم سے سرخ سرخ سیاہی کے ساتھ. فرمایا اے ذبیح اللہ اسماعیل ماں. اب ہے فارسی وہ تو فارسی نمیدانی. اے ذبیح اللہ اسماعیل ماں شد ندایت سور اسرافیل ماں خون خود را در کہو کو سارے لیت بیجے حریت در ہند میں. اے اللہ کے راستے میں ذبح ہو جانے والے ہمارے اسماعیل تیری ندا تو تیری ندا تو ہمارے لیے سور اسرافیل بن کر گونجی کہ تو نے غفلت کی چادر تان کر سونے والوں کو ایسا جگایا کہ انہیں موت کے تعاقب میں دوڑا دیا. جو سوئے ہوئے تھے وہ ایسے جاگے کہ موت ان سے بھاگی, وہ موت کا تعاقب کرنے والے بن گئے. خون خدرا دل کو کوسار رے خون خدرا دل کوسار رے لیت بیجے حریت در ہند دے. تو نے اپنے خون شہادت کی تو بارش برسا دی بالا کوٹ کی زمین پر, تیرے خون کی سرخی میں بالا کوٹ کے سنگریزے رنگین ہو گئے. لیکن تیرے خون کا ایک ایک قطرہ تاریخ آزادی کا عنوان بن گیا. جلتا ہے جن کا خون چراغوں میں رات بھر, جلتا ہے جن کا خون چراغوں میں رات بھر. ان غمزدوں سے پوچھ کبھی قیمت شہر. آج آزادی کے اعلان میں چونچلے کرنے والوں تاریخ کے دامن میں برطانوی کرداروں کو سجانے والوں, انگریز کے خاندانی وفاداروں کو اونچا کرنے والوں, وقت آ رہا ہے انشاءاللہ سچائی کے چہرے سے نقاب ہٹیں گے. وقت آ رہا ہے انشاءاللہ سچائی کے چہرے سے نقاب ہٹیں گے. بتائے گا انگریز کے گھوڑوں کو کھسرا کرنے والے کون تھے اور انگریز کے دانت کھٹے کرنے والے کون تھے. وقت بتائے گا انگریز کے بوٹ پالش کرنے والے کون تھے, انگریز کے بستر پر قوم کی بیٹیاں سلانے والے کون تھے, وزارتیں حاصل کرنے کے لالچ میں جاگیریں حاصل کرنے کے جنون میں قوم کا سودا کرنے والے کون تھے, اور حق کا کلمہ بلند کرنے کے عشق میں انگریز کی گولیاں سینے پر کھانے والے کون تھے. خون خدرا در کوسار رے خون خدرا در کوسار رے لیک بیجے حریت در ہند دے.
ویر مہونا کے شہدا، ویر مہونا کے شہدا، لیلہ شہادت سے ہم آغوش ہوتے ہوتے یہ پیغام نشر کرتے ہیں ہماروں کو، اللہ کے فرشتوں سے درخواست کرتے ہیں پہنچا دو ہمارے قائد تک ہمارا یہ پیغام، انا لقینا ربنا بلغوا عنا قومنا، انا لقینا ربنا فرضی عنا وارضانا، ہم نے ویر مہونا کر اپنے رب سے ملاقات کی، یہ ملاقات اتنی کامیاب ہوئی کہ وہ ہم سے راضی ہو گیا، ہم اس سے راضی ہو گئے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنے شاگردوں کی مظلومیت پہنچی، اپنے رضاکاروں کی مظلومیت کا حال پہنچا، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اشک بار ہوئے، آپ کی بے قراری کی کوئی انتہا نہ رہی، اس قدر بے قرار ہوئے کہ صبح کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھی ہے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پیکر رحمت، وہ شفقتوں کا نقیب، وہ قاتل کو معاف کرنے کا ظرف رکھنے والا قائد، وہ فاتح بن کر مکہ میں داخل ہو کر لا تصریب علیکم اليوم کا پیغام سنانے والا رحمت للعالمین، اپنی ان سب پر مبلغین اسلام کی مظلومیت کا حال سن کر اتنا بے قرار ہے کہ صبح کی نماز میں رکوع کے بعد اور سجدے سے پہلے آنسو کی برسات میں ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، اللہم اشدد وطأت علی مضر، اللہم اجعل علیہم سنینا کسنی یوسف، میرے معبود او میرے الہ، جن ظالموں نے ویر مہونا پر میرے شاگردوں کو ستایا ہے تو بھی ان کے ہونٹوں سے مسکراہٹیں چھین لے، الہ العالمین میرے رضاکاروں کو ستانے والوں پر عذاب نازل کر، اے اللہ ان پر کنانی قحط نازل فرما، جنہوں نے میرے رضاکاروں کو ترپایا ہے تو بھی انہیں دائمی اضطراب سے ہم کنار کر، صحابہ آمین کہتے ہیں، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے بد دعا کرتے ہیں اور صحابہ آمین کہتے ہیں، پھر یہ تیر ایسا نشانے پر لگا، یہ تیر ایسا نشانے پر لگا کہ وہ عامر بن طفیل بدماش رات کو سویا ہے طوائف کے کوٹھے پر، طاعون کی گلٹی نکل آئی گردن پر، ایک ہی رات میں اتنی بڑھ گئی کہ منو کا وزن ہو گیا، چلنا تو کجا ہلنا بھی دشوار ہو گیا، اسی کے ساتھ تڑپ تڑپ کر کتے کی طرح ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر گیا، جتنا اس کو محمد کی بدعا نے تباہ کر دیا، اسماعیل شہید کی آہوں نے بھی سکھوں کو تباہ کر دیا، آج بھی جا کر ہم نے، میں نے انڈیا میں جا کر سکھوں سے کہا بے شک تم اللہ کی مخلوق تو ہو لیکن بدترین مخلوق ہو، تم نے اللہ سے ان پیارے بندوں کو ستایا ہے جو جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ عشق رسول سے عبارت ہے، لیکن سکھ بھی دو قسم کے ہیں، رحمانی صاحب ایک وہ سکھ ہیں جنہوں نے شاہ اسماعیل شہید پر لوہے کی تلوار چلائی، اور دوسرے وہ سکھ ہیں جو شاہ اسماعیل شہید پر زبان کی تلواریں چلا رہے ہیں، سر پرانے سر کرن، سر پرانے سر کرن،
قدرت کبھی معاف نہیں کرے گی. میرا عظیم دوستو، لیکن میں یہ کہنا چاہتا تھا آپ سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مجاہدین، اپنے مبلغین کی دردناک مظلومیت کا واقعہ سن کر اس قدر اشک بار ہیں کہ آنسو رکتے نہیں، بد دعائیں کر رہے ہیں ظالموں کے لیے. اگر میرے آقا کو یہ معلوم ہوتا کہ دعوت و تبلیغ کے نام پر لے جانے والے یہ فنکار میرے شاگردوں کو بیر مونا پر ذبح کر دیں گے تو کبھی میرے آقا اپنے شاگردوں کو ان کے حوالے نہ کرتے. لیکن کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ میرا تو پسینہ نکل گیا، پتہ نہیں تمہاری سمجھ میں کچھ آیا کہ نہیں. وہ حاجی عبدالستار کہاں گیا؟ مجھے یہاں بٹھا کے خود کہیں ادھر ادھر سوتا ہے. کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ ای پہ ضرب کیوں نہیں لگا رہے ہو؟ یہ کچھ وقفہ ہو جاتا ہے تو ٹھنڈے کیوں ہو جاتے ہو؟ کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ ای پہ ذرا ضرب، دائیں بائیں دیکھ کر کوئی بھی کا بیمار چپ بیٹھا ہو یا چپ کھڑا ہو تو اس سے بھی کہلوائیے. کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور یہ بھی کوئی نہیں جانتا. وما تدری نفس، وما تدری نفس، استثناء ہے کوئی کہ الا الانبیاء والمرسلین الا العلماء والمتقین، کوئی استثناء تو نہیں. وما تدری نفس، قرآن کریم نے دعویٰ کیا دنیا والوں میں سے کوئی نہیں جانتا کہ موت کب کہاں اور کس عنوان سے آئے گی. کوئی نہیں جانتا. ان اللہ علیم خبیر، وہی علیم و خبیر ہی جانتا ہے. اب میں پوچھتے جاؤں آپ جواب دیتے جائیں، قیامت کب آئے گی کون جانتا ہے؟ بارش کب کہاں اور کتنی مقدار میں آنے والی ہے کون جانتا ہے؟ ماسل ارحام کون جانتا ہے؟ کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے؟ اور یہ جو بیٹھے ہوتے ہیں فٹ پاتھ پر، جو چاہو سو پوچھو، ان کی منزل ایک روپیہ ہے، وہ دے دیا کرو اور آگے چلے جایا کرو. اور پھر جو بیچارے اللہ سے تعلق توڑے پھرتے ہیں وہ ان کے پاس آ کے بیٹھتے ہیں. یہ بولو مہاراج کے مجسمے ایک ایک روپیہ دیکھ کر غیب کا پردہ فاش کرتے ہیں. واہ واہ، یعنی ان میں غیب کی قیمت ایک روپیہ. واہ مگر یہ فنکار پھر بھی اتنے زیادہ مجرم نہیں ہے جتنا وہ چادر پوش بابا، جس کے گھر خرید ایجنٹ بولتے ہیں، وہ خود نہیں بولتا، وہ ایجنٹ بولتے ہیں. بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے جی. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، کل کیا ہونے والا ہے. فرش والوں میں سے کوئی نہیں جانتا، عرش والا ہی جانتا ہے. کل کی باتیں جاننے والا کون؟ موت کب کہاں اور کس عنوان سے آنے والی ہے کون جانتا ہے؟
وہی جانتا ہے. تو ذرا سبق پورا کر دو. انسان زمین کی آجیوں کے لیے حقیقی مسجود ہی کی ضربیں لگانا نہ بھولیے گا تاکہ بھی کے بیماروں کو شفا کاملہ نصیب ہو جائے. اس دن مجھ سے صاحب فرمانے لگے مسجد کے امام صاحب کے دن قریب آ کر فرمانے لگے وہ حضرت ذرا یہاں پر پہلا جلسہ ہو رہا ہے ذرا مثبت جمالی باتیں ہو جائیں کیونکہ بعض لوگ محسوس کرتے ہیں یہ محسوس. میں نے کہا مولانا یہ آپ نے کب سے سوچ لیا ہے کہ آپ سب کو خوش کر لیں گے؟ وہ خالق ہے اپنی ساری مخلوق کو تو وہ بھی خوش نہیں کر سکا, مخلوق کا زیادہ حصہ اس پہ ناراض ہے. بلوچستان میں ایک نوجوان مجھ سے کہنے لگا ہم اس خدا کو نہیں مانتے جو وڈیروں کو بنگلے فراہم کرتا ہے اور غریب کو چھوپڑی بھی نہیں دیتا. یہ لاڈ میکالے کے نظام تعلیم کے پروڈکشن, جو کالج اور یونیورسٹی کا پروڈکشن, ہم اس خدا کو نہیں مانتے. پہلے تو مجھے غصہ آنے لگا, پھر فوراً میرے ضمیر نے رہنمائی کی تجھے کیوں غصہ آئے, وہ بھی تو اپنے بندو کی یہ باتیں سن رہا ہے اور برداشت کر رہا ہے, ورنہ چاہے تو مسل کے رکھ دے مسل کے, لیکن سن رہا ہے. میں نے اس نوجوان سے صرف اتنا کہا تمہارے نہ ماننے سے بابو کوئی فرق نہیں پڑتا. ابھی مولانا فرما رہے تھے نا ساری دنیا مان لے تو اس کی عزت میں اضافہ نہ ہوگا اور ساری دنیا انکار کر دے تو اس کی عزت میں کمی نہیں آئے گی. تمہارے ماننے نہ ماننے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. باقی رہی وڈیروں کے بنگلے اور غریبوں کی جھونپڑیاں, نالائکی تمہاری ہے, الزام اس پہ لگاتے. کر تم کچھ نہیں سکتے, آپس میں لڑ رہے ہو, ایک دوسرے کا گریبان پکڑے ہوئے ہو, اتحاد تم میں نہیں, نظم و ضبط تم میں نہیں, الزام ادھر لگاتے ہو. میں نے کہا دور دلائل اللہ کے وجود کے, کیونکہ ہم نے بہت سنے ہوئے ہیں. جہاز پہ بیٹھے اتفاق دیکھیے کہ میری ساتھ والی سیٹ پہ موسم خراب تھا, جہاز میں جو عورتیں کھانا شروع کیے اور کیپٹن نے اناؤنس کیا کہ اپنے وہ بیلٹ کس لیجیے, پیٹیاں باندھ لیجیے, پیٹیاں باندھے باندھ لی, لیکن وہ جو جہاز عورتیں کھا رہا تھا سب سے زیادہ پسینہ اسی نوجوان کو آیا ہوا تھا. اگلی سیٹ پر یوں شرح کے جھکا ہوا تھا, تنفس تیز تھا, تو میں نے کان میں کہا ہاں نہ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہا ہے یا اللہ رحم کر یا اللہ, پسینہ بھی پوچھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے یا اللہ اذا غشیہم موج کالظلل دعوا اللہ مخلصین له الدین, یا اللہ رحم کر یا اللہ رحم. تو میں نے کان میں کہا پر خوردار اللہ سمجھ میں آ گیا. کہنے لگا جان تو بچ جائے پھر بتاؤں گا سمجھ میں آ گیا. جب جہاز اترا تو اس نوجوان نے اترتے ہی وہی سجدے میں چلا گیا. وہ منظر کبھی نہیں بھول سکوں گا, زاروں قطار روتا رہا وہ نوجوان. اور جب اٹھ کے آنے لگا تو کہنے لگا مولانا پانچ بہنوں کا اکلوتا بھائی ہوں, ہاں پانچ بہنوں کا اکلوتا بھائی ہوں, میری زبان سے باتیں تو ایسی نکل گئی تھی لیکن میرا باپ تہجد خواہ ہے, میری والدہ عابدہ ہے, سب زندہ دار ہے, انہوں نے رو رو کر اللہ سے دعائیں کر کر کے مجھے مانگا تھا. میں نے تو سمجھا آج نقد سزا مل رہی ہے میرے ان جملوں کی,
اس کا کرم ہے کہ اس نے بچا لیا. تو میں نے کہا بیٹا دوستوں سے مذاق کر لیا کرو, اللہ کے بارے میں ایسی باتیں نہ کیا کرو. لیکن ایک بات عرض کرتا چلا جاؤں, ہمارے تعلیمی نظام کے جو ذمہ دار حضرات ہیں ٹی وی پر آ کر یوں گفتگو کرتے ہیں جیسے جبرائیل امین کی برادری سے تعلق رکھتے ہیں. پکے خیر خواہ اس قوم کے, ان کے انگ انگ میں اس قوم کی ہمدردی رچی ہوئی ہے, حالانکہ ساری مہربانی نہیں کی ہے, ساری مہربانی. اگر مقاصد میں پڑھانے والے تعلیمی اداروں میں نظام لازمی کرنے کا نظام ہے, تعلیم پڑھانے والے متفقہ آواز بلند کر دیں کہ ہم انگریز کا ترتیب دیا ہوا نظام تعلیم نہیں پڑھائیں گے اپنے بچوں کو, قرآن و سنت پر اپنی نظام تعلیم لائے ہم وہ پڑھائیں گے, مجھے یقین ہے کہ چند لمحے میں انقلاب آ سکتا. لیکن قرآن و سنت کا علم, قرآن و سنت کی تعلیم وہ یتیم خانے میں دھکیل دی گئی, وہ مولانا عبد الرحمان رحمانی پڑھائے, اور مولانا عبد الرحمان رحمانی بیچارے قرآن و سنت کے علوم کی اشاعت کے لیے جن جن مرحلوں سے گزرتے ہیں وہ ہمیں معلوم. یونیورسٹی اور کالجوں کے لیے کیا خصوصی چیز ہے, اور قرآن سنت کے علوم کی اشاعت کے لیے جو ادارے ہیں انہیں کیا سہولتیں میسر ہیں, یہ مطالعہ بیان تو نہیں, کون نہیں جانتا. میرے عزیز دوستو, جب تک کہ ہماری تعلیم آزاد نہیں ہوگی, پرانی تعلیم آزاد نہیں ہوگی, جب تک ہماری معیشت آزاد نہیں ہوگی, جب تک ہماری دینی سیاست آزاد نہیں ہوگی, جب تک کہ ہمارے سماجی حقوق خیر ملکی افکار سے آزاد نہیں ہوں گے, اس وقت تک آزادی کا تصور ناقابل ہے. آپ دعوے تو کر سکتے ہیں لیکن عملا اسے محسوس نہیں کر سکتے. تو میرا عزیز دوستو, ذرا یہ ہی کی زردیں پوری قوت سے تاکہ بھی کے بیماروں کو اللہ شفائے کاملہ نصیب فرمائے. قیامت کب آنے والی ہے کون جانتا ہے, بارش کب کہاں اور کتنی مقدار میں آئے گی کون جانتا ہے, ماسل ارحام کیا ہے کون جانتا ہے, کل کیا ہونے والا ہے کون جانتا ہے, موت کب کہاں اور کتنے کس عنوان سے آنے والی ہے کسے معلوم ہے. پرانے پاک نے اسی تصور کو ایک اور مقام پہ بیان فرمایا, ارشاد عندہ مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو ویعلم ما فی البر والبحر وما تسقط من ورقة الا یعلمها ولا حبة فی ظلمات الارض ولا رب ولا يابس الا فی کتاب مبین. اسی کے پاس ہیں غیب کی چابیاں, غیب کی چابیاں کیس نہ کی, اسی کے پاس ہیں غیب کی چابیاں, چابی نہیں کہا تاکہ اجنبی بیماروں کو گنجائش نہ ملے کہ بڑی چابی تو اللہ کے پاس ہے, چھوٹی چابیاں حضرت صاحب کو لگتا. حضرت صاحب یہ بھی تو بہت پوچھے ہوئے ہیں جی, اللہ نے بڑی شانیں عطا کی ہیں ان کو, یعنی اپنے اختیار میں شامل کر دی. یاد رکھنا کراچی کے روشن ضمیروں, اپنے بندوں میں اللہ جس کو جتنی بھی شان عطا کرے نا, اپنے اختیار میں کبھی شامل نہیں کرتا اس کو. سب سے بڑی شانیں اللہ نے اپنے نبیوں کو عطا فرمائی, سب سے بڑی شانیں اللہ نے اپنے رسولوں کو عطا فرمائی, لیکن کوئی رسول اللہ من غیوب ہے؟ نہیں,
کوئی رسول مشکل کشاؤ پارساز اور دستگیر ہے؟ نہیں. کوئی رسول خالق رازق مالک ہے؟ نہیں. ہر جگہ موجود ہونے کا دعویٰ کیا کسی رسول نے؟ بیچارہ مولوی صاحب بڑی کوشش کرتا ہے اور اپنا کیس مضبوط بنانے کے لیے جو دلائل پیش کرتا ہے وہ ملاحظہ فرمائیے. ٹی وی کی سکرین پر انوسر ہر جگہ نظر آ سکتا ہے تو رسول ہر جگہ نظر نہیں آ سکتا. مقدر اس قوم کا دیکھیے, اس قوم کا مقدر دیکھیے, دلائل دیکھیے. حضرت صاحب کی تقریریں دل پذیر ملاحظہ فرمائیے. اور آگے بیٹھے ہوتے ہیں بیچارے, جی سیب بھائی اپنے زمانے کے سیب بھائی گزر پش وہ بیچارے سر کی ڈائے لا کے کہتے ہیں جی وہاں سوال ہے. دیکھو مولوی صاحب نے کیسی تعریف دی ہے, شیطان ہر جگہ موجود ہو سکتا ہے تو نبی نہیں ہر جگہ موجود ہو سکتا. یا اللہ یا اللہ. انبیاء کی نبوت برحق, رسولوں کی رسالت برحق, صدیقین کی صداقت برحق, شہداء کی شہادت برحق, علماء کا علم صحیح, متقین کا تقوی صحیح. حتیٰ نے اپنے بندوں کو جس عنوان سے بھی جو مقام عطا کیا ہے وہ بالکل صحیح, لیکن انسانی جبین کی آجزیوں کے لیے سچا مسجود ہر جگہ موجود. علام الغیوب ارشاد و دستگیر, حاجت روا مشکل کشا, عزت دینے والا, عشق دینے والا, اولاد عطا کرنے والا, مظلوموں کا حامی, ظالموں کو پیوند زمین کرنے والا, بیماریاں دور کرنے والا, ہر جگہ ہر کسی کی دعا پکار کو سننے اور قبول کرنے والا, بغیر کچھ لیے سب کچھ دینے والا, خطاکاروں کو تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا, کراچی والوں کا کہ جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے. یار لوگوں نے دکانیں سجا رکھی ہیں, جبے بڑھا رکھے ہیں, آفیشل سٹائل بنا رکھے ہیں, اور تصور یہ ہے کہ کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے, خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے. لیکن رب العالمین کی بارگاہ رحمت سے ہر وقت صدا آتی ہے, کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ, خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ. میرے عزیز دوستو, قرآن کریم کا یہ علم ہے جو آپ کے افکار سے شرک و بدعت کے جراثیم کا خاتمہ کرتا ہے اور توبہ کرتا ہے. قرآن کریم مجھ سے وابستہ ہو جاؤ, تمہاری دنیا کو بھی سنوار دوں گا, تمہاری عقبہ کو بھی سنوار دوں گا. پاکستان کی منزل یہی ہے. اگر اسے نظریاتی بنیادوں پر مستحکم بنانا ہے تو پھر قرآنی دستور کے مطابق اس ملک کی قسمت سنواری جا سکتی ہے, وگرنا نہ اس کو اشتراکی نظام بچائے گا نہ اسے مغربی نظام بچائے گا. آج شریعت بل کے لیے قوم سے پوچھا جاتا ہے, کرکٹ کے لیے تو قوم سے نہیں پوچھا جاتا, پوچھا جاتا دو لفنگے دو ننگے لندن میں اچھلتے کودتے ہیں بندروں کی طرح, اور اسلامک ریپبلک اسلامی جمہوریہ پاکستان کا ٹی وی رات کے 2-2 بجے تک ان ننگوں کی اچھل کود ہر گھر میں دکھاتا ہے. یہ پوچھا ہے کون سے کسی نے, کون سے پوچھ کر دکھایا جا رہا ہے؟ تبلا فرنگی بجانے والوں کو تمغے دیے جاتے ہیں حسن کارکردگی کے, شاباش شاباش بہت اچھا کام کیا تم نے, تمہاری بڑی کنٹریبیوشن ہے. کون سے پوچھ کر دیے جاتے ہیں؟
اور بہت کچھ ہے یار، میں کس کس مصیبت کا تذکرہ کروں؟ ایک اسلام ہی ہے جس کے لیے مختلف حربوں سے کھیل کھیلا جاتا ہے، جب اپنی کرسی کھسکنے لگتی ہے تو پھر اسلام۔ وہ زمانے میں صلات کمیٹیاں بنی تھیں، مرحوم و مغفور، ہاں جی، ٹی وی پہ وہ بیچارے معاشرے سے چن چن کر یتامہ پیش کیے جاتے تھے، وہ آ کے کہتا تھا بس میں کوشش کروں گا کہ خود بھی نماز پڑھوں، محلے والوں کو بھی نماز پڑھاؤں۔ آج کل پتہ نہیں وہ کہاں گئے، آج کل پتہ نہیں وہ کہاں گئے، سادہ گورنر ان کے سر پہ جا رہا سنو۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ جذبات میں نہ آئیں، میری گزارش سنیں کہ دیکھیے کم از کم اپنی فکری جو رو ہے آپ کی اس کو صحیح رکھیے، حق پرست کو حق پرست سمجھیے اور دھوکے باز کو دھوکے باز سمجھیے۔ پورے خلوص کے ساتھ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر اس ملک میں اسلامی نظام نافذ کر دیا جائے تو اس قوم کو، میری مراد قوم کا وہ حصہ ہے کہ جو اس ملک کے صحیح باشندے، اس کی اکثریت کو نہ صرف یہ کہ اعتراض نہیں ہوگا بلکہ خوشی ہوگی۔ میں اگر یہ بات مسجد میں بیٹھ کر کہہ رہا ہوں، لیکن اگر میں یہ بات مسٹر پارک میں پوچھوں تو جواب یہی ہوگا۔ آپ یقین کیجئے، چاہے کوئی دکان پہ بیٹھا ہے، چاہے کوئی کھیت میں ہل چلا رہا ہے، چاہے کوئی بس کے اسٹیئرنگ پہ بیٹھا ہے، چاہے کوئی دفتر کی کرسی پہ بیٹھا ہے، لیکن اس ملک کے باشندوں کی ابھی تک جنس نہیں بدلی، ان کا خون صحیح ہے اور ان کے دل کی ہر دھڑکن کی ڈیمانڈ یہی ہے کہ اس ملک میں قرآن سنت کا نظام آ جائے۔ بالکل جوئے خون سے گزر کر یہ قوم ساحل آزادی تک آئی تھی، اس لیے کہ یہاں ہمیں قرآن و سنت کے نظام کے تحت زندگی گزارنے کا موقع ملے گا۔ خدا کی قسم اس کے سوا اور کوئی منزل نہیں تھی اس قوم کو۔ قرآن کریم ہمارا پہلا اور آخری علاج ہے تمام قومی، ملکی، نظریاتی، انفرادی، اجتماعی تمام بیماریوں کا علاج صرف قرآن کریم ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کی عظمتوں سے استفادے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ پیغام حق و صداقت میرے ہاتھ میں ہے، یہ انڈیا میں ہونے والے بیانات کا مجموعہ ہے۔ اللہ تعالی انہیں جزائے خیر دے، ہمارے انڈیا کے علماء کرام نے میری کیسٹوں سے تقاریر کو قلم بند کر کے شائع کر دیا۔ دیکھیے نا، آپ تو سنتے اور نعرے لگاتے ہیں، لیکن ان کا ذوق یہ ہے کہ کیسٹ سے ایک ایک لفظ انہوں نے اس میں جمع کیا اور کتابی صورت میں شائع کر دیے۔ اس میں 12 تقریریں ہیں میری جو مختلف مقامات پہ ہوئی، توحید باری تعالی، مناقب صحابہ، سیرت سرور کائنات اور مختلف موضوعات پر۔ یہ ایک صداقتوں کا مجموعہ، دعا کے بعد جو دوست چاہیں گے انشاءاللہ آپ کو مل سکے گا۔ بالخصوص اللہ نے اگر اس ناچیز بندے میں کوئی بیان اور کلام کی خوبی رکھی ہے تو اس کے لیے یہ پیغام حق و صداقت بہترین آئینہ ہے، انشاءاللہ آپ کو اس میں بہت کچھ ملے گا۔ مجلس تحفظ حقوق اہل سنت جماعت کراچی ڈویژن کے وہ تمام رفقا جن کی محنتوں سے یہ پروگرام ترتیب پایا، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں۔ آپ باہر چلے جائیں، آپ میرے لیے اور میں آپ کے لیے دعا کر دیں۔ اگر دینپوری صاحب مدد ذمہ ہوں، ہمارے امیر مجلس تحفظ حقوق اہل سنت کچھ دنوں سے علیل چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں شفا کاملہ عطا فرمائے۔ عدالت کے باوجود لسبیلا کی کانفرنس میں شرکت کے لیے تشریف لے آئے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی اذیت ہے، اللہ تعالیٰ ان کے اس اخلاص کو صرف قبولیت سے نوازے۔ مورخہ 17 جولائی 1986 بمقام کھتری مسجد لی مارکیٹ کراچی، علامہ سید عبد المجید ندیم شاہ صاحب،
قرآن کی عظمت و حرمت بیان فرما رہے تھے. تیار کردہ پاک ریکارڈنگ, پہلی منزل کریم سینٹر صدر کراچی. یاد رکھیے, ائمہ حرمین شریفین اور نام ور قرہ حضرات کی تلاوت, مشہور و معروف حمد و نعتیں, ممتاز علماء کرام اور اکابرین کی تقاریر کے گراں قدر کیسٹوں کا مرکز پاک ریکارڈنگ سینٹر, دکان نمبر 84, پہلی منزل کریم سینٹر, زیب النساء اسٹریٹ, صدر کراچی. فون نمبر 5678123. حمزہ مسجد دریا باد, انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلا آلہ و اصحابہ و بارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللهم ثبتنا على صراط المستقيم. اللهم زينا بزينة الإسلام وجعلنا هداة مهتدين. نقر قلوبنا بنور الإيمان وأحسن أخلاقنا بنور القرآن. اے اللہ, عالم اسلام کی مدد فرما. مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں, الہ العالمین ان کی دستگیری فرما. تمام روحانی جسمانی بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما. الہ العالمین فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما, افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما, برے صغیر کے مسلمانوں کی مدد فرما. پاکستان کو اے اللہ قرآن سنت پر مبنی آئین عطا فرما. تمام فتنوں سے محفوظ و معمون فرما. الہ العالمین تمام دینی مراکز, مشاغل, دینی تحریکوں کو ترقی و فروغ عطا فرما. مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت کو بھی اپنے فضل و کرم سے ہر مقام پر کامیابیوں سے ہمکنار فرما. اور اس تحریک میں کام کرنے والے میرے تمام رفقا کو اے اللہ جزائے خیر عطا فرما. تیرے دین کی سربلندی کے لیے, قرآن و سنت کو سمجھنے کے لیے جو دوست دور دراز سے اس پروگرام میں شرکت کے لیے تشریف لائے ہیں, میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں. اللہ آپ کو اور ہم سب کو دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر ہندی محمد وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم علیہ.